بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے آج ایک ایسے وظیفہ کے متعلق کہ جس کے کرنے سے انسان کے پاس سے جو ہے وہ دولت ختم نہیں ہوگی اور انسان پر جو ہے رزق ہے وہ دولت جو ہے وہ بارش کی طرح جو ہے وہ برسے گی. یہ انتہائی آسان اور مجرب ترین وظیفہ ہے جو کہ آپ نے نماز فجر کی سنتوں کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے فرض جو ہیں وہ ادا کرنے ہیں. اس کا وقت جو ہے وہ بھلا ہی کیوں نہیں مشکل ہے, لیکن یہ اتنا پاورفل اور اتنا کمال کا ہے جب اس کو 3 دن آپ کریں گے خود آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس قدر یہ کام کرتا ہے اور کس قدر یہ پاورفل جو ہے وظیفہ ہے. تو نہ کوئی مشکل ہے اور نہ ہی اس کے کرنے کے اندر کوئی خاص جو ہے وہ مشکلات کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا. یہ ایک چھوٹا سا جو ہے وظیفہ ہے, لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. یہ آپ نے پڑھنا ہے, اس کو آپ نے جو ہے 7 مرتبہ صرف اور صرف آپ نے پڑھنا ہے, لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. یہ آپ نے پڑھنا ہے, اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے جو ہے فرض ادا کرنے ہیں فجر کے اور اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے. انشاءاللہ العزیز اس آسان ترین وظیفے کی برکت سے اتنا رزق آئے گا اور اتنی دولت آئے گی کہ آپ کی سوچ ہے, اور آپ چاہیں تو اس کو 3 دن کر کے جو ہے اس سے فائدہ اٹھا کر جو ہے خود آزما سکتے ہیں. اس قدر یہ پاورفل اور اس قدر یہ کمال کا وظیفہ ہے. امید کی جا سکتی ہے مختصر ترین الفاظ کے اندر جو گائیڈ لائن آپ کو بتائی گئی ہے اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کو کوئی سوال ہو اس حوالے سے تو آپ لوگ کامنٹس کر سکتے ہیں, انشاءاللہ العزیز مکمل طور پر یہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کو آگاہ کر دیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.